आज हम एक ऐसी कहानी पर बात करने वाले हैं जो बज़ाहिर तो एक अफरीत की कहानी लगती है। जी, लेकिन जितना हम इसमें गहराई में जाएंगे, ये सवाल उतना ही पेचीदा होता जाएगा। कि असल अफरीत कौन है? बिल्कुल। हमारे पास 2005 की एक फिल्म का खुलासा है और हमारा मकसद है इस कहानी की तहें खोलना। हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि जिसे अफरीत कहा जा रहा है, उसके आमाल के पीछे आखिर मुहर्रिकात क्या थे। सही। तो चले शुरू करते हैं। कहानी का आगाज होता है डेनमार्क के पहाड़ों से। बहुत ही पुरसुकून माहौल है। जी, एक ट्रोल है जो अपने छोटे से बच्चे के साथ खेल रहा है। एक बिल्कुल मासूम सा मंजर है। और फिर अचानक सब कुछ बदल जाता है। हाँ, डेनिश कबीले का सरदार अपने आदमियों के साथ वहां आ धमकता है। और वो वहां मतलब किसी दिफा में नहीं आए हैं। नहीं, ये एक हमला है, सीधा सीधा हमला। और ये बात बहुत अहम है कि ये हमला बिला इश्तिहा है। बिल्कुल। ट्रोल का जो पहला रद्द अमल है वो भी लड़ाई का नहीं है। वो अपने बच्चे को बचाने की कोशिश करता है, उसे छिपाता है और फिर उन वाइकिंग्स को सिर्फ डराने की कोशिश करता है। एक बाप की तरह। जी, एक बाप की तरह, एक अफरीद की तरह नहीं। वो तसादुम से बचना चाहता है। लेकिन वो नहीं रुकते। वो उस पर तीर बरसाते हैं, भाले मारते हैं, यहाँ तक कि वो पहाड़ से नीचे गिरकर मर जाता है। और सरदार वो नीचे देखता है, उसे वो छोटा बच्चा नजर आता है, लेकिन वो उसे जिंदा छोड़ देता है। अब यहाँ से कहानी बहुत दिलचस्प हो जाती है। वो बच्चा अकेला रह गया है अपने बाप की लाश के पास। और वो क्या करता है? वो कौवों को भगाने की कोशिश करता है जो लाश पर मंडला रहे हैं। और आखिरकार एक तलवार से अपने ही बाप की लाश के टुकड़े करता है। ताकि वो उन्हें एक गार में छुपा सके। जरा इस मंजर का नफ्सियाती असर सोचें। बहुत ही खौफनाक है। ये बच्चा अकेले गार में बड़ा हो रहा है और रोज अपने बाप का कटा हुआ सर देखता है। ये एक मुस्तकिल याद दहानी है। बदले की याद दहानी। जी, ये सदमा ही उसकी पूरी शख्सियत की बुनियाद बनता है। वो सिर्फ बड़ा नहीं हो रहा, वो एक मकसद के लिए तैयार हो रहा है। तो कई साल गुजर जाते हैं। वो बच्चा अब एक बहुत बड़ा एक दीव हैकल ट्रोल बन चुका है। और अब वक्त आ गया है बदला लेने का। वो अपनी गार से निकलता है। गांव में एक नया बार खुलता है और वो उसी रात हमला कर देता है। लेकिन यहाँ एक बहुत ही दिलचस्प बात है। जी, वो सिर्फ और सिर्फ वाइकिंग जंगजुओं को मारता है। सही। औरतों, बूढ़ों, बच्चों को हाथ तक नहीं लगाता। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि वो कोई बेअकल दरिंदा नहीं है। उसका इंतकाम बहुत जाती है, मतलब एक तरह से उसूलों पर मबनी है। वो सिर्फ उसी ग्रोह को निशाना बना रहा है जिसने उसके बाप को मारा था। बिल्कुल, ये सोचा समझा इंतकाम है, अंधाधुंध कत्लेआम नहीं। अच्छा, तो इसी अफरा तफरी के बीच कहानी में एक नया किरदार आता है। मशहूर वाइकिंग जंगजू लियो। जी, लियो और उसके साथी कहीं और जा रहे थे, लेकिन मौसम खराब हो जाता है और उन्हें उसी गांव में रुकना पड़ता है। और सरदार के लिए तो ये एक मौका है, उसे एक निजात दहिंदा मिल गया है। वो इसे हीरो की तरह खुशामदीद कहता है, दावत देता है और मदद मांगता है। लेकिन वो उसे आधा सच बताता है। अच्छा? वो उसे बताता है कि एक अफरीद हमला कर रहा है, लेकिन ये नहीं बताता कि ये सब शुरू क्यों हुआ। वो अपना किरदार छिपा लेता है। तो ल्यू और उसके आदमी उस अफरीद का शिकार करने के लिए तैयार हो जाते हैं। वो बार में उसका इंतजार करते हैं। और आधी रात को ट्रोल आता है, लेकिन यहाँ एक और बहुत गैर मामूली बात होती है। वो अंदर नहीं आता। नहीं, वो दरवाजे पर रुककर उन्हें सूंघता है। उसे शायद अंदाजा हो जाता है कि ये मुकामी जंगजू नहीं है। और फिर वो हमला करने के बजाय क्या करता है? वो सिर्फ दरवाजे पर पेशाब करता है और वापस चला जाता है। ये एक पैगाम है। कैसा पैगाम? वो जैसे कह रहा हो, तुम लोग मेरे दुश्मन नहीं हो, मेरी लड़ाई तुमसे नहीं। वो फर्क कर सकता है, ये किसी बेअकल दरिंदे का काम हो ही नहीं सकता। और इसी शक के साथ वो मजीद मालूमात हासिल करने की कोशिश करता है। जी, और वो गांव से बाहर रहने वाली एक औरत लेना से मिलता है। कहा जाता है कि वो मुस्तकबिल देख सकती है। और लेना उससे क्या बताती है? वो कहती है कि ट्रोल तो मारा जाएगा, लेकिन उससे पहले बहुत से वाइकिंग्स भी मारे जाएंगे। और फिर वो एक बहुत अहम जुमला कहती है। वो इसी के लायक हैं। जी, वो इसी के लायक हैं क्योंकि उन्होंने ट्रोल के साथ बुरा किया था। ये कहानी का अहम मोड़ है। ये वो लम्हा है जहां सरकारी बयानिया जो सरदार ने बनाया था वो टूटना शुरू होता है।
لینا ایک بیرونی آواز ہے جو وہ سچ بول رہی ہے جسے سب چھپا رہے ہیں. اور لیو کو پہلی بار یہ اشارہ ملتا ہے کہ شاید وہ غلط پکش کا ساتھ دے رہا ہے. تو اسی شک کے ساتھ لیو دوبارہ جنگل میں جاتا ہے. اور اس بار اس کا سامنا ٹرول سے ہوتا ہے. لیکن ٹرول اس سے لڑنے کے بجائے بھاگتا ہے. لیو اس کا پیچھا کرتا ہے اور پھر لینا وہاں آ جاتی ہے. وہ مترجم کا کردار ادا کرتی ہے. جی. ٹرول اپنی زبان میں کچھ کہتا ہے اور لینا ترجمہ کرتی ہے کہ وہ کہہ رہا ہے اس کی لڑائی تم سے نہیں کیونکہ تم نے اسے کوئی نقصان نہیں پہنچایا. یہ بہت طاقتور لمحہ ہے. پہلی بار افرید کو ایک آواز ملتی ہے. وہ بات کر سکتا ہے، اپنا موقف بیان کر سکتا ہے. اس سے پہلے وہ صرف ایک خاموش خطرہ تھا. صحیح. اور لیو کے لیے یہ تصدیق ہے کہ سردار جھوٹ بول رہا تھا. اب یہ صرف ایک شکار نہیں رہا، یہ سچ کی تلاش بن گیا ہے. وہ واپس جا کر سردار سے سخت سوال کرتا ہے. اور دباؤ میں آ کر سردار کو سچ مان لیتا ہے. وہ یہ تو مان لیتا ہے کہ اس نے 20 سال پہلے ایک ٹرول کو مارا تھا، لیکن وہ اب بھی یہ تاثر دیتا ہے کہ وہ حملہ ضروری تھا اپنی حفاظت کے لیے. وہ اب بھی پورا سچ چھپا رہا ہے. اسی دوران گاؤں کا ایک معذور شخص جس کا خاندان ٹرول کے حملے میں مارا گیا تھا، وہ بدلے کی آگ میں لیو کو ٹرول کی غار کا پتہ بتا دیتا ہے. یہاں دیکھیں تشدد کا دائرہ کیسے پھیلتا ہے. مطلب ٹرول کا انتقام جو خود ایک ناانصافی کا نتیجہ تھا، اس نے اب مزید متاثرین پیدا کر دیے ہیں. اس معذور شخص کا مقصد بھی بدلا ہے. یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. جی. اور وائکنگز کا غار میں جا کر اس کی بے حرمتی کرنا ان کی منافقت کو بھی ظاہر کرتا ہے. اور یہی بے حرمتی آخری لڑائی کی وجہ بنتی ہے. وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ ٹرول کے باپ کی کھوپڑی کو توڑ دیتے ہیں. یہ ایک بہت ہی ذاتی حملہ ہے. یہ حملہ اس کے جسم پر نہیں، اس کی یادداشت پر، اس کے ماضی پر تھا. بالکل. اور جب ٹرول یہ دیکھتا ہے تو وہ غصے سے بے قابو ہو جاتا ہے. وہ اس رات بار پر حملہ کرتا ہے اور ایک بہت ہی خونی لڑائی ہوتی ہے. اس لڑائی میں ٹرول اس وائکنگ کو تو مار دیتا ہے جس نے کھوپڑی توڑی تھی، لیکن لیو سے لڑتے ہوئے وہ اپنا ایک بازو کھو بیٹھتا ہے. وہ بری طرح زخمی ہو جاتا ہے، وہاں سے بھاگتا ہے، لیکن سمندر کے کنارے جا کر دم توڑ دیتا ہے. تو وائکنگز جشن مناتے ہیں. انہیں لگتا ہے کہ مسئلہ حل ہو گیا ہے. ہاں، لیکن لیو وہ سردار کے پاس جاتا ہے اور اس سے پورا سچ اگلوا لیتا ہے. اور سردار آخرکار مان لیتا ہے. جی، وہ مان لیتا ہے کہ اس نے ٹرول کے باپ کو بلا وجہ محض تفریح کے لیے مارا تھا. اور جب لگتا ہے کہ کہانی ختم ہو گئی، تبھی ایک نیا اور اس سے بھی زیادہ بھیانک باپ شروع ہوتا ہے. اسی رات جب وائکنگز جشن منا رہے ہوتے ہیں، گاؤں پر ایک اور حملہ ہوتا ہے. ٹرول کی ماں کا، جو اب تک کہانی میں کہیں نہیں تھی. یہ انتقام کا سلسلہ ہے. یہ نسل در نسل چلنے والے صدمے کا ایک خوفناک چکر ہے. وہ بار میں موجود سب کو مار ڈالتی ہے اور اپنے بیٹے کا کٹا ہوا بازو اٹھا کر لے جاتی ہے. ہر عمل کا ایک رد عمل ہوتا ہے. یہ چکر تب تک نہیں ٹوٹتا جب تک کوئی اسے شعوری طور پر توڑنے کا فیصلہ نہ کرے. لیو کو لگتا ہے کہ شاید ٹرول زندہ ہے، لیکن جب وہ غار میں جاتا ہے تو اسے اس کی لاش ملتی ہے اور وہیں اس کی ماں اس پر حملہ کر دیتی ہے. ایک شدید لڑائی ہوتی ہے اور لیو اسے مارنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، لیکن جیسے ہی وہ آخری وار کرتا ہے اس کی نظر ایک کونے میں کھڑے ایک چھوٹے لڑکے پر پڑتی ہے جس کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی تلوار ہے. یہ لیو اور ٹرول کا بیکا ہے. یہ وہ لمحہ ہے جہاں تاریخ خود کو دہرا رہی ہے. بالکل وہی منظر. لیو اب ٹھیک اسی جگہ کھڑا ہے جہاں 20 سال پہلے ڈینش سردار تھا. اس نے ایک بچے کے سامنے اس کے والدین کو قتل کیا ہے. اب انتخاب اس کے ہاتھ میں ہے. کیا وہ وہی غلطی دہرائے گا اور اس بچے کو مار کر سلسلے کو جاری رکھے گا، یا وہ کچھ مختلف کرے گا؟ اور وہ کچھ مختلف کرتا ہے. وہ اپنا ہتھیار نیچے کر کے اسے توڑنے کا انتخاب کرتا ہے. وہ اس چکر کو توڑ دیتا ہے. تو آخر میں اس سب کا کیا مطلب نکلتا ہے؟ لیو وہاں سے چلا جاتا ہے. وہ سردار کو صرف اتنا بتاتا ہے کہ افریت مر چکے ہیں. وہ بچے کا راز نہیں بتاتا. اور جاتے ہوئے وہ ٹرول اور اس کی ماں کے لیے 2 قبریں بناتا ہے. یہ ایک طرح سے احترام کا اظہار ہے. جی، ان کی تکلیف کو تسلیم کرنا ہے. یہ بیانیہ روایتی افریت کی کہانی کو مکمل طور پر الٹ دیتا ہے.
یہ ہم سے پوچھتا ہے کہ اصل درندگی کیا ہے؟ ایک مخلوق کا غم اور انتقام میں کیا گیا تشدد یا ان انسانوں کا تکبر اور تفریح کے لیے کیا گیا تشدد؟ ٹرول کے اعمال کی ایک وجہ تھی، ایک منطق تھی، جبکہ سردار کے عمل میں صرف بربریت تھی۔ لیو کا آخری عمل امید کی ایک کرن ضرور ہے۔ اس نے اپنی طرف سے تو اس سلسلے کو توڑا ہے، لیکن کہانی ہمیں ایک بہت اہم سوال کے ساتھ چھوڑ جاتی ہے۔ اور سوچنے کے لیے نقطہ یہی ہے، کیا انتقام کا سلسلہ واقعی ختم ہو گیا ہے یا صرف وقتی طور پر رکا ہے؟ وہ لڑکا، وہ اب اپنے باپ کی طرح یتیم ہے۔ اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ایک وائکنگ نے اس کی ماں کو مار ڈالا۔ جب وہ بڑا ہوگا تو وہ کیا انتخاب کرے گا؟ کیا انتقام کے چکر کو مستقل طور پر ختم کرنے کے لیے صرف ایک شخص کا رحم دل ہونا کافی ہے؟ یا اس کے لیے پورے معاشرے کو اپنی ماضی کی غلطیوں کا اعتراف کرنا پڑتا ہے؟ یہ سوال اس کہانی کے ختم ہونے کے بعد بھی ہمارے ساتھ رہتا ہے۔